اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اے علی گڑھ کے بلبلوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے میں مبارکباد دیتا ہوں جو نئی آپ کی لوگوں نے یونین چون تین چار پانچ منٹ میں طلبہ علی گڑھ اور ہماری ہار محض ایک اسٹوڈنٹ کی ہار نہیں ہے پورے جنرل اسٹوڈنٹ کی ہار ہے لابیزم کے منہ پہ تماچا ہے لابیزم کے نام پہ یہاں پہ کھیتی کی جاتی ہے ڈیلنگ ہم نہیں دیتے ہیں جو محسوس کرتے ہیں ڈریس کوڈ ہے بہت ہی ناگوار ہے بل کی طرح ہے خاکی تو وہ ہماری بہنیں کوئی بل کی ٹریننگ نہیں لے رہی ہیں ہماری بہنیں پیرا میڈیکل کی اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ سے گزارش ہے سر ان کی ڈریس کوڈ کو تھوڑا اچھا کیا جائے اور یہ خاکی جو ہے وردی پہنا دیا گیا ہے تو اسے ہٹایا جائے اور کوئی اچھا ڈریس جو ہوتا ہے وائٹ بلو یا کچھ اور جو ہوتا ہے جو اچھا لگتا ہے پہننے میں بھی اچھا لگتا ہے اور دیکھنے میں بھی اچھا لگتا ہے خاکی کیا ہے خاکی کوئی بھول کی ٹریننگ تھوڑی ہو رہی کہ انہیں خاکی وردی پہنا دیا گیا تو اسے جلد سے جلد کیا جائے کہ وہاں کا ڈریس کوڈ چینج کیا جائے دوسرا مسئلہ ہے امپورٹنٹ ہے میرے دوستو جب تک اپنے آپ کا جائزہ نہیں لوگے اپنی غلطیاں اپنی خامیاں نہیں دیکھو گے تب تک سدھرو گے کیسے میں کہتا ہوں ٹنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں جس کو میری مخالفت کرنی ہو کر لینا میں آج ٹنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں کہ میری بہنوں کے ساتھ جہاں اس ادارے میں ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ڈسکریمنیشن ہوتا ہے اور ہوتا ہے میں کہنا چاہوں گا میری بہنیں 500 روپے دیتی ہے کولر لگانے کے لیے ایک مہینے کے لیے وہی میرے بھائی 1 روپے بھی نہیں دیتے پورے سال کولر لگا رہتا ہے کیا یہ ڈسکریمنیشن کی بات نہیں ہے جو جیتے ہوئے جو نئی کابینہ ہوتی ہے جو آپ کی یونین ہوتی ہے اس کے اور جو لوگ کنٹیسٹ کرتے ہیں وہ لوگ ایک روایت ہے اس روایت کو پالے کرتے ہوئے یہ کرا گیا اس کے صدارت کرتے ہیں وہ وائس چانسلر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کرتے ہیں اور چیف الیکشن آفیسر بیٹھے ہوتے ہیں اور آنریری ٹریجر ہوتے ہیں یونین کے اس طرح سے یہ بات ہے یہ ایک تقریب ہے جو ہمیشہ نئی یونین چوز کرنے پہ ہوتا ہے اور اس میں جتنے بھی کنٹیسٹنٹس ہوتے ہیں چیئر کے لیے وہ بولتے ہیں جو جیت نہیں پاتے اور جو جیتے ہوئے ہوتے ہیں وہ خطاب کرتے ہیں اپنی مینیفیسٹو پہ بات کرتے ہیں اور بات رکھی جاتی ہے اور سارے گلے شکوے دور کر کے جو نئی یونین ہوتی ہے اس نئے صوبہ کا ان کا سپورٹ کرنے کے لیے اس کا آہوان کر کے آگے بڑھتے ہیں